बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला ये वीडियो देखने के लिए। नाज़रीन, अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल सब्सक्राइब कीजिए। मेरा और आपका राब्ता, उसामा साहब का राब्ता इस चैनल के थ्रू आपसे जुड़ा हुआ है। नाज़रीन, पाकिस्तान भारत जंग, फिर ईरान इसराइल जंग, इसके बाद दुनिया का नक्शा बदल चुका है। बज़ाहिर सरहदें वही हैं, बॉर्डर्स वही हैं, लेकिन दुनिया ये मान रही है कि दुनिया का नक्शा बदल चुका है। आने वाले दिनों में क्या हालात होने वाले हैं, क्या संगीनी होगी, कितने बड़े खतरात हैं, कितनी बड़ी जंगें जो हैं वो मुंह खोले खड़ी हैं, क्या होने वाला है, ईरान का मुस्तकबिल क्या है, और क्या फिर इसके बाद चाइना का, तुर्की का, इराक का मामलात क्या बनने वाले हैं, ये जानते हैं आज की इस वीडियो में। मेरे साथ मौजूद हैं मोहम्मद उसामा अली, a very famous authentic astrologer, business consultant और religious scholar। उसामा साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। उसामा साहब, क्या लग रहा है, क्या मंजरनामा आपको बनता हुआ नजर आ रहा है? जी बहुत शुक्रिया आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। ये बड़ी चाइल्डिश सी अप्रोच है और मैं समझता हूँ कि ये दे आर प्लेइंग ऑन द नेम ऑफ यूरेनियम एंड दिस काइंड ऑफ थिंग्स विद द ईरान। एक्चुअली उधर इस्लामी इनकलाब है और आपको याद होगा हम इस पे कई दफ़ा जिक्र भी कर चुके हैं कि आयतुल्लाह ख़ामनाई साहब ने इस पे सीधा फतवा दिया हुआ है, ईरान एटमी हथियार नहीं बना सकता। बल्कि आपके कई मैंने तज्जिया निगार देखे, मुशाहिद हुसैन सैयद जैसे बड़े सीनियर लोग भी इस तरह के, वो शायद अपना फतवा वापस लें, उनको गलती का एहसास हो जाए, बनाना चाहिए था। कम ऑन, आपको अंदाज़ा ही नहीं है कि आप लोग, इसका मतलब है कि जो असल डिवाइन अल्लाह ताला की जो ज़मीन पे हाकमियत है, जो सुपरमेसी है, आप शायद अभी उससे बहुत दूर हैं। जिन लोगों को ये रियलाइज़ नहीं होता कि एटमी, इसको शरई तौर पे कोई मज़हब, आयतुल्लाह ख़ामनाई साहब को तो साइड पे कर दें, आपको चैलेंज है क्रिश्चियंस का जो इस वक्त पोप जो हैं, जो फ्रांसिस के बाद होते हैं, उनको आप पूछ लें, उनको आप लिखें, ऑफिशियली लिखें प्लीज़, मेरी रिक्वेस्ट है, उनको ऑफिशियली लिखें और उनसे कहें कि क्रिश्चियनिटी के जो आप हेड हैं इस वक्त, रिलीजियसली आप अलाउ करते हैं कि एटमी हम हथियार बना लें? आप इनके रबी को लिख दें, जिविश के, आप दलाई लामा के बुद्धिस्ट को लिख दें, आप हिंदुओं के किसी बड़े उसको लिख दें। आप बड़े सरप्राइज्ड होंगे इस फैक्टर को जान के। ये बात मेरी आप लोगों को बड़ी अजीब लगेगी, आप लोग, हम लोग इस सबसे नाबल्द हैं, एक्चुअली इस मेंटल लेवल से बहुत दूर हैं कि कोई दुनिया का रिलीजियस हेड जो प्रैक्टिकली रिस्पॉन्सिबल है और एक ऐसी पोजीशन पे है कि वो अपने आप को डिवाइन कनेक्टिविटी को बताता है या जताता है कि मैं ही ज़मीन पे अल्लाह ताला का आप लोगों के लिए कनेक्शन हूँ, वो शख्स ये फतवा नहीं दे सकता, पहली बात। अब एक मुल्क है, वो क्लेम इस्लामी इनकलाब को कर रहा है, वो बना भी ले तो एक्सपोज नहीं कर सकता। अब आ जाएं कि जब ईरान बना ही नहीं सकता शरई तौर पे, उनका फतवा है, सुप्रीम कमांडर कहीं बैठे हैं, अभी हयात हैं, तो फिर ये बात फजूल है। ये गेम असला इंडस्ट्री की है, ये वही जंग है जो अब आपके खून में, जैसे आपने कहा ना वो अंदर का यजीद मरता क्यों नहीं है, वो यजीद इंसानियत का दुश्मन है, बेसिकली शैतान का एक रूप है। शैतान, ये इसने फिरौन का रूप धारा, शैतान ने नमरूद का धारा, शिदाद का धारा, आप लोगों के लिए यजीद का धार लिया। हर दौर में शैतान ऐसी, वो जैसे कहते हैं ना, रूप धारता है और इंसानियत को, उसकी दुश्मनी है आपसे, आपको क्यों नहीं समझ आती। और सबसे पहले अपने दुश्मनों की बलि लेता है वो, अपने दोस्तों की बलि लेता है वो। तो ये बात समझ लें कि ईरान जंग खत्म होने के लिए शुरू ही नहीं हुई। आयरन डोम की भी कैपेसिटी है, कुछ जिन के पुत्र तो है नहीं, 9 दिन की कैपेसिटी थी, उनको ब्रेक चाहिए थी, पहली बात। दूसरी बात, ट्रंप के ऊपर जो उसकी इम्पीचमेंट आ रही थी, उसकी अपने उधर की स्टेट्स के जो उसके मेयर्स, वो सारे हिलने लगे, उसकी अब तक की जो एंटी, वो जो सारी पॉलिसीज थी, इमिग्रेंट्स पॉलिसीज थी, नेबरहुड पॉलिसी चेक कर लें, कनाडा से पंगा, मैक्सिको से पंगा, पनामा कनाल, चाइना को, तो अभी तक ट्रंप फेल ही फेल है। ट्रंप के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर बिल्ड हो गया, जिसकी वजह से ट्रंप ने हमेशा की तरह फौरन अपने आप को वाइंड अप किया और शो ये किया कि मैं इस जंग से एग्जिट हो रहा हूँ, और नेतन्याहू को भी गाली वाली दे के रगड़ के परे किया और अपने आप को डिस्टेंस कर लिया, और वेरी नेक्स्ट डे ही सीज फायर की खिलाफ वर्जी भी होगी।
اب سچویشن یہ ہے کہ ایران کو بھی ٹائم ڈیفینیٹلی مل گیا اور جاسوس پکڑنے کا. یہ کوئی ٹیکنالوجی کی فتح نہیں تھی, یہ غداروں کی کامیابی تھی. اس کو ایک غداری کی سب سے بڑی مثال دیں, اور میں اس موقع پہ اپریشیٹ کروں گا بطور پاکستانی, یہ حق بنتا ہے جتنا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے دکھایا یا جو بھی میں جانتا ہوں اس حساب سے, کہ پاکستانی قوم میں اگر اتنے غدار ہو جاتے نا جتنے غدار ایران نے فیس کیے ہیں, تو اب تک ہم نہ ہوتے, ہم اس زمین پہ نہ ہوتے. لیکن ایرانی قوم نے بہت زیادہ, جیسے کہتے ہیں کہ غداروں کی غداری نے مارا ہے ان کو. اور جنرل لیول کے لوگ یار غدار ان کے جو بھاگ گیا, وہ جس نے ساری ڈیٹیلز دی اور اسرائیل پہنچ گیا, وہ جو صحافی تھی فرانسیسی, وہ دیکھیں. تو اب یہ سمجھ لیں کہ یہ جنگ نے صرف ہولڈ لی ہے. جی اسامہ صاحب, یہی اب مستقبل کا جو منظرنامہ ہے, میں چاہتا ہوں کہ اس پہ ذرا روشنی ڈالیں کہ کیا اسپیسیفکلی اس سال کے اندر کون سے بڑے ایونٹس جو ہیں وہ دیکھنے پڑ سکتے ہیں. اچھا جی, ویری ویری کوئکلی, نیٹو رشیا پہ بہت بڑا کر سکتا ہے. ایران اسرائیل دوبارہ سے اپنا رنگ لے سکتی ہے. غزہ والا معاملہ ڈیفینیٹلی وائنڈ اپ نہیں ہو رہا وہ, کیونکہ آپ سمجھیں 2 ریاستی حل نہیں دے رہے. وہ کہہ رہے ہیں 4 ملکوں کو کمانڈ دے دیں گے, غزہ کے حماس سے خالی کریں گے, نئی مینجمنٹ سکیمز. تو ڈیفینیٹلی یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہوگی عرب ممالک کو, تو یہ پھر بہانا شروع ہو جائے گا. اس کے بعد جو آپ کا اور اس کا مسئلہ ہے انڈیا پاکستان, اس کی بھی ایک سنیز, وہ کیا کہتے تھے, سنیز کہتے ہیں, سنوز کہتے ہیں, وہ پیریڈ ہائبرنیشن کہہ لیں یا کچھ بھی اس کو ٹرم دے لیں, ایسا کچھ نہیں ہے. چین کے اندر مینڈک کھا کے یہ کیپیسٹی نہیں ہو سکتی کہ وہ کسی پہ رول کرے گا, اور خوراک بڑا میٹر کرتی ہے, اس میں ہمیشہ کلیئر رہیے گا. اور یہ جو آپ کا آئی کیو لیول ہوتا ہے, یہ آپ کا جو بلڈ ہوتا ہے نا, آپ چلیں میں کسی کو اسپائسی کھلا کے اس کا بیہیویئر دیکھ لیں, کسی کو میٹھا کھلا کے اس کا دیکھ لیں, عام ٹیسٹ ہیں زندگی کے. تو کبھی بھی اس قوم سے امید نہ رکھیں کہ یہ کبھی رول کرے گی. ان کے اندر وہ رول والا نیوکلیس جو ہے وہ موجود نہیں ہے, پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ آپ لوگوں کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے, کون سے آپ کو ایسے نیگیٹیوٹی کے ٹیکے لگائے گئے ہیں اتنے سالوں میں, آپ لوگوں کو اتنا مائنس میں آپ کا کانفیڈنس ہی چھین لیا گیا. اور وہ شاید ٹھیک بھی ہے, کیونکہ آپ نے اللہ تعالیٰ اور اس کے نظام کو, اور جتنا کہ آپ نے اللہ تعالیٰ کو اقتدار اعلیٰ کا مالک لکھ کے اس کانسٹیٹیوشن کو بخشا ہے, اور پھر عمل دیکھ لیں. لیکن پھر بھی اس تعویذ کی برکت ہے جو پاکستان کے کانسٹیٹیوشن پہ اقتدار اعلیٰ اللہ لکھا ہوا ہے, اس کی برکت ہے. اب آپ صرف قومی طور پہ چیک کریں کہ ایرانی ایک نیشن ہے, وہ ایز اے نیشن فائٹ کیا, انہوں نے اچھا وہ کیا. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان نے بھی فائٹ کیا, اور پاکستان نے بھی رسپونڈ کیا, اور انڈیا کو سبکی کا سامنا رہا اوورآل. تو اس لیے یہ بات جو تاثر ہے آپ لوگوں کو میں بتا دوں, اس خطے پہ ابھی جب رشیا, یورپ, ان کا کولیپس ہونا ہے, آپ لوگوں کا جو آئی کیو لیول, اس خطے کا آئی کیو لیول انتہائی ایڈوانسڈ ہے. آریاز, سکندر اعظم, پٹھانز اور مغلز, چنگیز خان, اور پوری دنیا ادھر سے گزری ہے. ایسی زبردست وہ بریڈ قائم ہوئی ہے جو کہ کسی کو سمجھ نہیں آ سکتی. دنیا کا جو مستقبل جب بھی کبھی بنا, جو ابھی بھی آپ دیکھیں گے, تو وہ آپ کی اسی بیلٹ سے بننا ہے. جو دنیا کی اگلی سپر پاور کھڑی ہوگی وہ آپ کو ایران, پاکستان اور ادھر سے ملے گی. کیوں؟ کیونکہ وہ روایتیں بھی یاد کر لیں کہ مشرق سے جھنڈے آئیں گے مدد کو, مشرق سے لشکر آئیں گے. ایک تو اس فیکٹر کو دیکھیں. دوسرا وہ فیکٹر دیکھیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مشرق کی طرف رخ کر کے دعا کیا کرتے تھے. تو ان دونوں فیکٹرز کو دیکھتے ہوئے جو اگلا سپر پاور ہے وہ اسلام ہے, اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. آپ کا جیسے کہتے ہیں لیڈر آ رہا ہے, آپ کا لیڈر پردے سے باہر آنے کو ہے. 2 سال میں آ جائے, 5 سال میں آ جائے, 10 میں آ جائے. اب آپ یہ نہ سمجھیں کہ امریکہ کے بعد چائنا ہوگا, بس سمپل از دیٹ. اب جو ڈاؤن فال ہوگا اس سارے اکنامک سسٹم کا, اس میں اتنا تھریش ہولڈ ہے, اتنی جنگیں ہیں, اور آپ لوگ گروہوں میں بٹ کے جینے پہ مجبور ہوں گے. کمیونٹی بلڈنگ کریں گے آپ لوگ, کمیونٹیز میں اسکیوزڈ ہوں گے. مذہبی فساد, نسلی فساد, یہ اتنا پھیلے گا کہ آپ کے پاس ڈیوائن جو کنیکٹیوٹی ہے اس کی فالوئنگ کے بغیر, ڈیوائن کنیکٹیوٹی کے بغیر چارہ ہی نہیں بچنا. اللہ کی زمین, اللہ کا نظام, یہ مجبوری بن جائے گی, اور ہر کوئی بٹن دبا دبا کے چیک کرے گا کہ میرا کنیکشن ملا ہے, میرا ملا ہے. وہ کہیں گے نہیں, بلکہ سب مل کے اس طرف آ جائیں گے. ایسا وقت بن جائے گا کہ آپ کو ایسا لگے گا کہ جیسے وہ کسی نے کال ملانی ہو تو کئی فون ہو, تو ملا کے دیکھ, تو ملا, مل رہی ہے. یہ دنیا کی حالت ہوگی. کرسچنز, آپ کے جتنے بھی مذاہب ہیں, مجبوراً مستقبل میں, آنے والے وقت میں
اللہ تعالیٰ کے ڈیوائن نمائندے اور اس کے پھر امام مہدی کے ساتھ جیسے حضرت عیسیٰ کا آنا، تو یہ آپ لوگ اب نہ کہیں کہ کوئی اور سپر پاور ہے. سپر پاور صرف اللہ اور اس کا نمائندہ. اور آپ یہ اس بھوت کو اتار لیں. اور اس میں ایک بات صرف ایویڈینشل دے دوں، کبھی بھی آپ لوگ جو بلیک پیپل ہیں یا یہ جو چائنیز بریڈ ہے، یہ سارے تھائی، فلپینی اور یہ جو ساری ایک ہی طرح کی کاپی ملتی ہے فلپین تک، چائنا، ملیشیا، ان کا اور افریقنز کا کوئی تعلق نہیں ہے مستقبل کی دنیا کی سپرمیسی سے. صرف اور صرف جو گیم گھوم پھر کے آنی ہے وہ اسی خطے کے اندر آنی ہے. یورپ کا کنڈا انہوں نے آپس میں کر لینا ہے ریپیوٹن نے، اور انہوں نے آپس میں مل کے ادھر آپ لوگوں کا اسرائیل اور جو عرب کا جو اس ٹائم کھیل تیار ہے وہ بھی ہم انڈیا اور چائنا، اور یہ سارا ایسا زبردست ایک وہ کیا کہتے ہیں دھماک چوکڑی کیا کہتے ہیں وہ مچنے والی ہے کہ اس کے اندر سب ادموئے ہوں گے، اور جو ٹرو لیڈرشپ ہوگی جو اصل اللہ تعالیٰ کی زمین پہ اس نے اب آنا ہے.